السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، جماعة علماء هند ملكي وقديم فعال ومتحرك تنظيم ہے جس کا قیام سن 1919 میں عمل میں آیا. ملک کی آزادی میں جمعیت نے بھرپور حصہ لیا اور آزادی کے بعد ہندوستانی مسلمانوں کے حقوق کی آواز بلند کرنے میں جمعیت ہمیشہ پیش رہتی ہے. جمعیت کی شاخیں ملک بھر میں پھیلی ہوئی ہیں جس کے ممبروں کی تعداد 1 کروڑ سے متجاوز ہے. ہندوستانی مسلمانوں کی جمعیت بہت ہی قیمتی اساسہ ہے. ایسی عظیم الشان جمعیت کے صدر محترم نبیرہ شیخ الاسلام جانشین فدائے ملت رکن شورا دار العلوم دیوبند حضرت مولانا سید محمود اسعد مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ شہر پرنامبٹ میں سیلاب متاثرین کے لیے تعمیر کردہ 100 مکانات کے افتتاح کے لیے تشریف لا رہے ہیں. اس عظیم موقع پر شہر آمبور میں بتاریخ 25 جنوری 2023 بروز چہارشنبہ بعد نماز مغرب ٹھیک 6:30 بجے ٹی عبد الواحد میٹریکولیشن اسکول کے میدان میں قائد محترم اپنے جامع اور حوصلہ افزا خطاب سے سامعین کو حوصلہ بخشیں گے. اس موقع پر تمام حضرات سے اجلاس عام میں شرکت کی پرخلوص گزارش ہے، اور اس اجلاس عام میں مستورات کے لیے بھی پردے کا معقول نظم رہے گا. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اجلاس عام میں شرکت فرما کر اپنی دینی اور ملی بیداری کا ثبوت دیں. وجزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.